हम स्वागत करते हैं मेहदी फाउंडेशन इंटरनेशनल कल्कि अवतार फाउंडेशन मेहदी फाउंडेशन के सीईओ यूनुस अल गौहर साहब का तहे दिल से स्वागत करते हैं। और हम सईदी से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि वो बताएं कि पैगाम मोहब्बत जो है वो क्या है, जो मेहदी फाउंडेशन पूरी दुनिया को दे रही है। पैगाम मोहब्बत जो है वो ये है कि इस वक्त दुनिया में जो नफ़रतें फैली हुई हैं, मुख्तलिफ मज़ाहिब, मुख्तलिफ अदियान, जो मुख्तलिफ धर्म हैं, वो एक दूसरे के दुश्मन बने हुए हैं। एक अजीब व गरीब सी नफ़रत लोगों के दिलों में भरी हुई है। न सिर्फ ये कि मुख्तलिफ जो मज़ाहिब हैं उनमें आपस में एक दूसरे के लिए नफ़रत है, बल्कि अब तो एक ही धर्म के लोग वो भी आपस में एक दूसरे से नफरत रखते हैं। और जो वजह है वो मैं समझ पाया हूँ वो ये है कि हमारे दिलों में शायद हमारे दिलों में रब नहीं है, रब का नूर नहीं है। हम किसी भी धर्म से हमारा ताल्लुक हो, किसी भी धर्म से के हम मानने वाले हों, मुस्लिम हों, हिंदू हों, सिख हों, ईसाई हों, यहूदी हों, कोई भी हों, ये सिर्फ हमारी ज़बानों तक है। हमारे दिल में न भगवान है, न गॉड है, न अल्लाह है, न राम है, सिर्फ हमारी ज़बानों तक है। और जब तक हमारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत, भगवान की मोहब्बत, वाहिगुरु की मोहब्बत जब तक दिल में, हृदय में नहीं जाएगी, हमारे दिलों से कभी भी शैतान बाहर नहीं निकलेगा। तो हमारा जो पैगाम मोहब्बत का है उसका मतलब ये है कि किसी भी धर्म का व्यक्ति हो, किसी भी दीन का मानने वाला हो, हम उसको भगवान की मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत, रब की मोहब्बत का यानी पैगाम उसको देते हैं। और सिर्फ पैगाम ही नहीं दिया जाता, बल्कि ये दिल में मोहब्बत अल्लाह की, भगवान की कैसे आएगी, इसका एक स्पिरिचुअल मेथड भी हम उनको सिखाते हैं। और जब लोगों के दिलों में अल्लाह का नाम उतर जाता है, जब लोगों में भगवान का नाम अंदर दाखिल हो जाता है, प्रकाश बनना शुरू होता है, नूर बनना शुरू होता है, तो फिर शैतान बाहर चला जाता है। हाँ, और इस तरह हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जब सबके दिलों में अल्लाह का नूर आ जाएगा, शैतान निकल जाएगा, फिर सब आपस में एक दूसरे से करने लगेंगे, लड़ाई झगड़े खत्म हो जाएंगे। हम ये समझते हैं कि वो ज़ात है तो एक ही, तो उसको भगवान कहते हैं, राम कहते हैं, कोई उसको गॉड कहता है, कोई उसको खुदा कहता है, कोई उसको अल्लाह कहता है, लेकिन है वो एक ही। जब वो आ जाएगा तो हिंदू बोलेगा मेरे मन में राम आ गया है, मुसलमान बोलेगा मेरे दिल में अल्लाह आ गया है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। तो इस तरीके से जो है नफरतें ख़त्म हो जाएंगी। अच्छा, अब बहुत सारे जो लोग हैं, जैसे मुसलमान उलमा हैं या हिंदुओं के पंडित हैं, जब वो ये बात सुनते हैं तो उनको बड़ी परेशानी होती है कि भाई ये क्या है, क्योंकि बहुत से लोगों ने तो इसको अपना धंधा बनाया हुआ है। बिल्कुल बिल्कुल, लड़ते रहें, आपस में लड़ते रहें और उनका धंधा चलता रहे। तो वो लोग फिर हमारी जो है मुखालफत शुरू कर देते हैं, क्योंकि ये लोग चाहते नहीं है। धंधा बंद हो जाएगा ना सही। हाँ, उनका धंधा जब बंद हो जाएगा तो उनके लिए मसाइल हैं। तो इसलिए बहुत से लोग इसकी मुखालफत करते हैं कि भाई ये क्या है। अब जैसे हिंदू हमारे पास आके बैठते हैं तो उनको बोलते हैं कि तूने अपना धर्म छोड़ दिया क्या, तू मुस्लिम के पास जाके बैठ गया है। नहीं ना, हम तो किसी एक दीन या धर्म की बात नहीं कर रहे, हम तो तमाम जितने भी मज़ाहिब हैं, जितने भी धर्म हैं, हम तो सबको कह रहे हैं कि ये सब अल्लाह की तरफ से है, सब हक है। तुम हिंदू हो, मुसलमान हो, कोई भी हो, अपने अपने धर्म के ऊपर सही से अमल करो ताकि अच्छे इंसान बन जाओ। जी सैयद जी, एक अगला जो सवाल है वो ये है, बड़ी ही मुअद्दबाना गुजारिश के साथ, कि सरकार इमाम मेहदी गौहर शाही
جی تو इनको इमाम मेहदी जो माना जा रहा है, दिल में उतारा जा रहा है, मिलने वाले पूछने वाले जब प्रचार मेहदी करते हैं तो वो लोग कहते हैं कि किस तरीके से आप उनको इमाम मेहदी कह रहे हैं, वो जरा एक ठोस बात उनके दिलों में पहुंच जाए, वो ऐसी कोई बात बताएं। सही हाँ बिल्कुल उनसे बताएं। कहा। जी एक बात बता देते हैं ठोस, क्योंकि जी चंद मिनट्स की गुफ्तगू में एक ही बात बताई जा सकती है, जी जी और उसकी अगर लोगों को पूरी तफसील चाहिए तो आज हमारा इमाम मेहदी कोर्स शुरू हो रहा है अलरा टीवी पर। हाँ, उस कोर्स में हम कुरान और हदीस और औलिया और सालिहीन की जो रिवायात हैं उनके हवाला जात पेश करेंगे, उनके रेफरेंसेस बताएंगे। वो पूरा कोर्स जो होगा उसके अंदर जो है वो तफसीली गुफ्तगू लोगों को सुनने को मिलेगी। तो एक जी बात जो ठोस मैं आपको अभी बताना चाहता हूँ वो ये है कि देखें, हमें सबसे पहले ये जानने की ज़रूरत है कि जिस शख्सियत के बारे में कहा जा रहा है कि वो अल्लाह की तरफ से है, तो पहले हम ये जान लें, पहले हम ये जांच लें, परख लें कि वो अल्लाह की तरफ से है भी या नहीं है। फिर जी मर्तबा उसका क्या है ये बाद में हम देखेंगे। जी पहले ये पता चल जाए कि भाई ये अल्लाह ही की तरफ से हस्ती है। जी अब कोई नबी कोई आया माजी में, अल्लाह की तरफ से आया, जी अल्लाह ताला ने उस नबी के लिए उसको मौजज़ा दिया कि वो मौजज़ा दिखाए, लोग उस मौजज़े को देख करके पहचान लें कि हाँ भाई ये बात तो सिर्फ अल्लाह के पास है, ये ताकत तो अगर इस ने ये ताकत दिखाई है तो यकीनन इसका दावा सच्चा है। अगर ये कह रहा है कि ये नबी है तो ये नबी होगा। तो माजी में अंबिया इकराम को और मुरसलीन को अल्लाह ताला ने मौजज़ात अता फरमाए, जैसे कि ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे, वो मुर्दों को ज़िंदा किया उन्होंने, जो पैदाइशी तौर पर अंधे थे, लंगड़े थे, लूले थे, उनको आपने हील किया। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक आसा था, एक छड़ी थी, जी वो सांप में तब्दील हो जाती थी। सामरी जादूगर से जब उनका टाकरा हुआ तो उस सामरी जादूगर के जितने भी सांप थे, तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को फरमाया कि आसा मारो, वो सांप बन गया, उसने सारे सांपों को खा लिया। तो ये भी मौजूज़ा था अल्लाह की तरफ से। अब नबूवत ख़त्म हो चुकी है, जी रिसालत ख़त्म हो गई है। जी ये करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ला नबी बादी, कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, अना खातिमुन नबिय्यीन। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी, आखिरी रसूल, तो नबूवत और रिसालत तो ख़त्म हो गई। उसके बाद जो है हमने देखा कि अल्लाह ताला ने इंसानियत की हिदायत के लिए औलिया अल्लाह को भेजा, फ़ुक़रा को, सालिहीन को भेजा, जैसे दाता अली हजवेरी हैं, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह हैं, बख्तियारुद्दीन काकी रहमतुल्लाह अलैह हैं, निज़ामुद्दीन औलिया हैं, चिरागुद्दीन दहलवी हैं, ये बहुत हस्तियां हैं। पानीपत में हैं, बोली शाह कलंदर हैं, गौस अली शाह कलंदर, मुजद्दिद अल सानी, ये इतनी बड़ी बड़ी जो हस्तियां इस दुनिया में आई हैं हिंदू सही पाक में, से तो इन माफी चाहूंगा, जी बीच में इंटरप्ट कर रहा हूँ आपको। ये तो वो वो नाम है जो इस्लाम धर्म में आए, कुछ हिंदू धर्म में जो आए, सिख धर्म में आए, ईसाई धर्म में, उनके भी कुछ चंद नाम ले लें सही तो। हाँ मैं देता हूँ। जी जिस तरह बाबू गुरु नानक हैं, जी सतिया साई बाबा हैं, साई बाबा जो शिरडी वाले हैं वो हैं, जी और कबीर दास हैं, बहुत बड़ा नाम है ना, जी कबीर जी दास, जी ये बहुत बड़ा नाम है। तो अल्लाह ताला ने हर धर्म में अपने दोस्तों को भेजा है, जिन्होंने लोगों को अंदर की, भीतर की शिक्षा दी है, अंदर की तालीम दी है। जी और जो भी अल्लाह की तरफ से आएगा, बाबा फरीद हों, गुरु नानक देव जी हों, या कबीर दास हों, या साईं बाबा हों, जो भी अल्लाह की तरफ से आएगा वो यही कहेगा कि अपने अंदर को अल्लाह से जोड़ो, जी उसकी तो यही सही तालीम। ये जोड़ने का तरीका क्या है, वो तरीका जरा बता दे सही जी। जोड़ने का तरीका ये है कि ये जो हमारे अंदर दिल है, जी
ایک تو گوشت کا لوتھڑا دل ہے، اس کے اوپر ایک روح بیٹھی ہوئی ہے، اس کو کہتے ہیں قلب. جی اس کے لیے حدیث میں آیا ہے کہ قلب مومن بیت الرب، قلب مومن عرش اللہ، جی کہ یہ مومن کا قلب ہے، یہ اللہ کا گھر ہے، یہ جی اللہ کا عرش ہے. لیکن جی ابھی وہ جو ہے سویا ہوا ہے، اس کو بیدار کرنا ہے. ٹھیک ہے. ہاں، اس کو بیدار کرنا ہے. ایک بزرگ تھے مادھو لال حسین. تو مادھو لال حسین جو تھے وہ تھوڑے سے مجذوب ٹائپ بزرگ تھے. تو مولویوں نے ان کو بلایا کہ بھئی تم بتاؤ کہ تم کیسے اللہ تک پہنچے. تو مادھو لال حسین نے کہا کہ میں تو اللہ تک نہیں پہنچا، اللہ مجھ تک پہنچا ہے. کیا بات ہے. اچھا، اب لوگ اور پریشان ہو گئے کہ دیکھو کیسی بےہودہ باتیں کر رہا ہے یہ، کہ میں اللہ تک نہیں پہنچا، اللہ مجھ تک پہنچا ہے. جی جی تو انہوں نے مولویوں نے کہا کہ بھئی اپنے دعوے کی دلیل دو. تو انہوں نے جی کہا، تو مادھو لال حسین نے کہا کہ تم نے سنا نہیں ہے حدیث شریف میں آیا ہے کہ قلب مومن عرش اللہ، قلب مومن بیت الرب، کہ جی مومن کا قلب اللہ کا گھر ہے. تو میں نے اپنے قلب کو صاف کر لیا، دھو لیا، پاک کر لیا. یہ جی جس کا گھر ہے وہ گھر والا خود اس کے اندر آ گیا. کیا بات ہے. ماشاء اللہ، زبردست فرمایا سیدی. ہاں، تو اللہ تعالیٰ سے جڑنے کا طریقہ یہ ہے. قرآن شریف میں آیا کہ وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، کہ جو بھی اللہ پر ایمان لائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے قلب کو ہدایت دے گا. تو یہ قلب کا جڑنا، قلب کا پاک ہونا، یہ ہے اللہ سے تعلق جوڑنے کا ذریعہ. اس کے بغیر اللہ سے تعلق جڑتا نہیں. سیدی ایک ابھی کتنا سمے ہے ہمارے پاس گفتگو کے ہے لیے؟ 20 منٹ ہیں اور. 20 منٹ ہے نا، ٹھیک ہے. ہاں، تو میرا کام ہو جائے گا. جی تو عالم سو کسے کہتے ہیں سیدی، اس کو تھوڑا ڈسکرائب کر دیں. سو کا مطلب ہوتا ہے برائی. جی ہاں، تو عالم سو اس کو کہتے ہیں کہ جو دین میں عالم برائی پیدا کرتا ہے. اچھا، اب علم دو طرح کے ہیں، ایک زبان کا علم ہے اور ایک دل کا علم ہے. جی زبان کا جو علم ہے، زبان کا علم جتنا سیکھیں گے اتنا آپ کے اندر سختی آئے گی. سختی آئی. ہاں، سختی، دل سخت ہو جائے گا، آپ غصے والے ہو جائیں گے، دل تکبر بھی آئے گا. آئے گا. ہیں جی، تکبر بھی آئے گا. تکبر بھی آئے گا. ہاں، اللہ اکبر. تکبر بھی آئے گا، سختی بھی آئے گی دل میں. اور وہ جو دل والا علم ہے اس سے دل جی نرم ہوتا ہے. کیا بات ہے. ہاں، اس ماشاء سے اللہ. دل نرم ہوتا ہے. جی تو دونوں علوم ہم کو ضروری ہیں. دونوں علوم ضروری یہ ہیں کہ غلط کام کے لیے سختی ہو اور پھر نرمی اس لیے ہو کہ پھر توبہ کرنے والوں کو آپ معاف کر دیں. صحیح ہے نا؟ جی اچھا، اب یہ دو علم ہیں، ایک تو ظاہری علم ہے، زبان والا علم ہے، وہ تو کتابوں میں موجود ہے. لہٰذا لوگوں نے کتابیں پڑھی، مدرسوں میں گئے، 10 سال 12 سال انہوں نے درس نظامی کیا، مولوی بن گئے. لیکن وہ جو دل والا علم ہے جس کے لیے حدیث شریف میں آیا ہے کہ یہ علم نافع ہے اور اس سے انسان کو فائدہ ہوتا ہے، وہ دل والا علم کتابوں میں نہیں ہے، وہ بزرگان دین کی نظروں سے عطا ہوتا ہے. میں نے بہت ڈھونڈا سیدی، مجھے ہاں، تو ملا نہیں. وہ ساری دل والا کتابوں میں علم صرف کتابوں میں تعریفیں ہی ہیں، تعریفیں ہی لکھی ہیں کہ وہ ایسے تھے، وہ ویسے تھے. نہیں. ہاں، دل والا علم کتابوں میں نہیں ہے. مولانا روم نے نہیں. بتایا جی کہ دیں مجو اندر کتب او بے خبر، علم و حکمت از کتب دیں از نظر. کہ مولانا روم نے کہا دین مجو اندر کتب و بے خبر، کہ اے بے خبر شخص، دین کتابوں میں نہیں ہے، علم و حکمت از کتب، علم اور حکمت کتابوں میں ہے، دین از نظر، اور دین بزرگوں کی نظروں سے عطا ہوتا ہے. اچھا، اب ہمارے پاس ہزاروں صوفیہ اکرام کی کتابیں ہیں جن جی میں صوفیوں کے واقعات لکھے ہیں، ان کی تعریفیں لکھی ہیں، ان کے فضائل لکھے ہیں، لیکن ان کو جی پڑھ کے ہم تو صوفی نہیں بنے نا. نہیں بنے. ہاں، کیونکہ اس میں نہ تو وہ طریقہ ہے، اور نہ وہ طریقہ اگر لکھا بھی ہو تب بھی ہمارے لیے بیکار ہے. اس لیے بیکار ہے
کہ یہ مرشد کی نظروں کی جو طاقت ہے اس سے دل کے اندر وہ علم داخل ہوتا ہے، کتابوں سے نہیں داخل ہوتا۔ ہاں تو سیدی یہ پہچان کیسے ہوگی کہ مرشد کامل کون ہے؟ مرشد کامل کی بیٹا ایک ہی پہچان ہے، نبی جی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سب سے افضل کون ہے؟ جی صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ ہم میں سب سے افضل کون ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بِخَيَارُكُمُ الَّذِينَ، کہ تم لوگوں میں سب سے بہترین جو لوگ ہیں وہ ہیں انا روء اذا ذکر اللہ، کہ جن کا دیدار کرنے سے تمہارے اندر ذکر اللہ شروع ہو جائے۔ اچھا، ایک اور حدیث میں اللہ تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو ذکر کی کنجیاں ہیں۔ جی ہاں، اب اس ذکر کی کنجی سے مراد یہ ہے کہ وہ ہستیاں جو اپنی نظروں سے اسم ذات اللہ آپ کے قلب میں اتار دیتے ہیں، آپ کے قلب کو بیدار کر دیتے ہیں۔ مرشد کامل کی واحد نشانی عوام الناس کے لیے، عام آدمی کے لیے سمجھنے کے لیے یہی ہے کہ مرشد کامل وہ ہے کہ جو اپنی روحانی طاقت اور توجہ باطن سے آپ کے قلب میں اسم ذات اللہ کا ذکر بسا دے، آپ کو ذاکر قلبی بنا دے، اور اگر وہ ایسا نہ کرے تو پھر وہ جھوٹا ہے، وہ مرشد کامل نہیں ہے، فراڈی ہے۔ ماشاء اللہ سیدی، صحابہ کرام میں کیا سبھی صحابہ کرام جنتی ہیں ایک لائن سے، جتنے بھی صحابہ کا نام لیا جاتا ہے، یا پھر اس میں کچھ؟ جی دیکھیں، آج تو ہم 1450 سال بعد ہر اس شخص کو صحابی سمجھتے ہیں جو حضور کے دور میں تھا، لیکن ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ اس میں ایک سائزبل جو کوانٹٹی تھی وہ منافقین کی تھی۔ جی صحابی اس کو کہتے ہیں کہ جو حالت ایمان میں حضور کی صحبت میں بیٹھا ہو، وہ صحابی ہے، ٹھیک ہے نا؟ جی تو صحابی ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ صاحب ایمان ہو۔ جی تو جو صاحب ایمان تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور وہ آپ کی صحبت میں بیٹھا، تو وہ تو صحابی یا رسول اللہ کہلایا۔ لیکن بہت سارے ایسے تھے جو صاحب ایمان نہیں تھے، جو منافق تھے، جس طرح عبداللہ ابن ابی تھا، اور پورا اس کا جو ہے اس کے ساتھ جو ہے سینکڑوں لوگ لگے ہوئے تھے، وہ سارے منافقین تھے۔ بہت سے لوگ تھے کہ جو حضور کی صحبت میں بیٹھتے تھے، مسلمان بھی کہلاتے تھے، لیکن صاحب ایمان نہیں تھے۔ ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی تھے جنہوں نے مسجد زرار بنا لی تھی، الگ مسجد بنا لی، تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس مسجد کو مسمار کر دو، اس مسجد کو توڑ دو۔ پھر وہیں سے جو ہے لوگ نکلے اور ان کی تعداد بڑھتی رہی۔ حضرت عثمان غنی کا قتل جو ہوا وہ انہی منافقین نے کیا۔ اس کے بعد جب مولا علی خلیفہ بن گئے مسلمانوں کے، تو امیر معاویہ کو انہوں نے ملایا اپنے ساتھ، امیر معاویہ نے بی بی عائشہ کو اپنے ساتھ ملایا، اور پھر جنگ جمل ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں فرمایا کہ میری امت میں سے ایک جماعت باغی ہو کر کے نکل جائے گی۔ تو وہ جو باغی تھے وہ آگے سلسلہ چلتا رہا، یہاں تک کہ میدان کربلا آ گیا، اور امیر معاویہ کے بیٹے نے، یزید نے، اہل بیت اعظام کے 72 نفوس جو تھے وہاں موجود تھے، سارے مردوں کو شہید کر دیا۔ وہ بھی کلمہ گو تھے، اس میں صحابہ کرام بھی موجود تھے جن کو ہم صحابہ سمجھتے ہیں۔ لہٰذا صحابی کے لیے ضروری ہے کہ وہ صاحب ایمان ہو۔ اب ہمیں تو پتہ نہیں نا کہ کون صاحب ایمان تھا، کون صاحب جی ایمان، یہی کنفیوز، یہ ہے نا مسئلہ۔ جی یہی مسئلہ ہے۔ ہاں سیدی، مسلمان اور مومن میں کیا ڈیفرنس ہوتا ہے؟
مسلمان پہلا درجہ ہے جی اور مومن جو ہے وہ دوسرا درجہ ہے. مسلمان جو ہے، یہ جو لفظ مسلم ہے، لفظ مسلم، اس کا مطلب ہوتا ہے فرما بردار، اوبیڈینٹ، ماننے والا. تو جب ہم اللہ کی وحدانیت پر ایمان لاتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت و نبوت پر ایمان لاتے ہیں، تو ہم کلمہ پڑھتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، کہ بھئی اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی اور معبود نہیں ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت پر ایمان رکھتے ہیں. ہم نے یہ اقرار کر لیا ہے جی کہ ہم کرتے ہیں، ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ہم نے اللہ کی وحدانیت کو مانا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کو مانا ہے. یہ زبانی اقرار ہے. اب قرآن مجید کی اسلام کی شرط ہے کہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، کہ جی زبان سے اقرار ہو اور پھر قلب جو ہے وہ اس کی گواہی بھی دے. یہ زبان کا اقرار جو ہے وہ مسلمان ہونا ہے، اور جب قلب کی گواہی بھی شامل ہو جائے تو پھر مومن ہے. تو اچھا، اب جتنے بھی صفات پہلے اللہ نے ذاکرین ہیں، قرآن شریف میں مومن کی جی صفت بیان کی ہے. 2-4 صفت میں بتاتا ہوں مومن کی. ایک تو یہ ہے کہ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، کہ مومنین وہ ہیں کہ اٹھتے بیٹھتے کروٹوں کے بل سوتے وقت بھی وہ اللہ کا ذکر جو ہے کرتے ہیں. اور ایک آیت میں یہ بھی آیا کہ الذین اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، کہ وہ لوگ جن کے دلوں پہ اللہ تعالیٰ نے ایمان نقش کر دیا. تو یہ مومنین کی پہچان ہے. سیدی میرے سینے پہ بھی نقش کر دیں، انشاءاللہ ضرور، انشاءاللہ نقش ضرور کر ہوگا، دیں انشاءاللہ ضرور ہوگا. یا گوہر لکھ دے سیدی. اچھا بس جی جی ایک منٹ آپ سے چاہتے ہیں، جی. ایک منٹ بس. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. شاہی ہمارا بات. بہت شاہی مرحبا جی بھائی. اور سیدی کیسے میں کیسے ٹھیک ہیں ہوں، سیدی جی؟ سرکار گوھر شاہی کی بہت کرم نوازی ہے. آپ سنائیں. جی سر، سیدی جی میرے پہ بھی نظر کرم کریں. میں نے ذکر بھی لیا ہے؟ ذکر لیا ہے. جی اچھا ذکر لے لیا ہے. چلیں. جی رات کو جب سونے لگیں جی تو تصور کریں کہ آپ کی انگلی کو سرکار نے پکڑا ہوا ہے اور دل پہ جی اللہ لکھ رہے ہیں، اور جی اسی طرح جو ہے نا دل پہ اللہ لکھتے لکھتے جو ہے نا سو جائیں. 2-4 دن یہ مشق کریں، انشاءاللہ اللہ کا کرم ہوگا. ٹھیک ہے، جی اوکے، نظر کرم. آمین. سیدی ٹھیک ایک ریکویسٹ ہے ہے، سیدی ایک ریکویسٹ ہے، جی ضرور. ایک ریکویسٹ، 1 منٹ زیادہ نہیں. ہاں ہاں. سیدی مجھے ایک لا علاج بیماری ہے، اچھا کمر سے لے کے پیر گھٹنے تک میں اٹھ نہیں پاتا ہوں. اچھا مسکولر ڈسٹروفی ہے مجھے، اچھا اور اچھا پوری دنیا نے بول دیا ہے کہ یہ لا علاج بیماری ہے، اور مجھے امید صرف اور صرف امام مہدی سرکار گوھر شاہی سے ہے، اور سیدی آپ کے وسیلے سے. ہو جائے گا دم انشاءاللہ. فرما دیں سیدی. ہاں میں دم کروں گا، میں کسی دن کال کر کے آپ کو پھر دم کروں گا. ٹھیک ہے، کیا بات ہے. آپ کی امید جی سر، ضرور پوری ہوگی، میرا میں وعدہ. امید پورا یہیں سے لگایا ہوا ہوں سیدی، اور کہیں کوئی امید ہی نہیں میری کو. چلیے، جی سیدی، اپنا بہت کرم خیال. فرمائیں. جی اللہ حافظ. اللہ حافظ. گوھر حافظ. گوہر.